جب جنم لیا ان کے آیو جو ہے بہت کم تھی تو ان کے ماں جو ہے دانت گئی زیادہ دن نہیں رہے زیادہ دن نہیں رہے اس کی ماں روتے تھے کنتو ایک دن مانتن سے چھوٹا جو تھا ماں کے دیکھ میرا ماں جب میری طرف دیکھتے رہتا ہے کہ وہ روتے رہتے ہیں کارن کیا ایک دن ماں کو پوچھا کہتے ماں کوئی ماں تھوڑی بولے گی تم جلدی چلے جاؤ گے ایک دن کوئی سنت مہاتما جو ہے اور ان کی اس میں آ گیا گاؤں میں آیا تھا تو سب لوگ اس کے پرنام کر رہے تھے تو یہ جو ہے تھا چھوٹا تھا اسے مرتے اس جب پرنام کرنے لگے تو ریسی نے بر دیا جاؤ مر دیرگھ آیو ہے کون کون ریسی کو پرنام کیا ایک سنت کوئی مہاتما آیا تھا یہ ہم جناردن کیا نا وہ ہمارے جناردن مہاراج تھے نا ہمارے متھرا مڑ میں آ رہے تھے وہ بہت کہاں کہاں پران سے کون کتھا کتھا سنا تھے بہت پران کی کتھا سنا تھے ہمارا جو شیو جی کا شرن لیا تھا یہی پتا تو سنا تو وہ جب پرنام کرنے لگے سنت مہاتم نے آشیرواد دیا جاؤ تمہارے دیرگھ دی تو وہ تو اس کے ماں کھڑے ہوئے تھے اس کے ماں کھڑے ہوئے تھے ان کے ماں بولے مہاراج آپ ہم نے بیٹا کے کیسے درگج بھی کیسے دیا تھا وہ تو ہمیں پتا ہے آج ہی اس کے دھیانتر ہو جائے تم تو وہاں بولے میرے منہ سے جو نکل گیا جاؤ میں یہ کہتا ہوں درگج بھی کیا درگج بھی تو کیا ہے سات کلپ درج وہی سنت مہاتما سنت مہاتما کے جوش آ گیا بابا کی اکڑ ہے بولے آج بھی کیا سب کلپ تک Thank you.
Thank you.
سب لوگ بیٹھ جاؤ سب لوگ بیٹھ جائیے چلو بھاشے یار ہماری بات have to go out from here. Hari Bol, Hari Bol. Hari Bol, Hari Krishna. Hari Bol. Hare Krishna, Hare Krishna. Yes, yes, I'm holding you. راہے کنجا تا تا تا